وہ کاکا جس کام کے لیے تمہیں بلایا پتر وہ بات تو سنو بھائی حکم کرے گا جی وہ یار سمجھ نہیں آ رہی کہ بات کہاں سے شروع کروں ایک دفعہ کا ذکر ہے یہاں سے شروع کر لے لو جی ایک دفعہ کا ذکر ہے ہم نے چھت پہ ایک کمرہ اور ایک غسل خانہ بنانا ہے اور ہر دفعہ کا ذکر ہے کہ پاس پیسے نہیں